السلام علیکم، شاہد خان بینکاک سے۔ یہ بی ٹیک کے ان کا ایگزیبیشن سینٹر ہے بی ٹیک میں، آج یہاں پہ جتنے بھی تھائی لینڈ کا یونیورسٹی ہے ان کے جو گریجویٹ اسٹوڈنٹ ہے ان کا فنکشن ہے، ان کے لیے سرٹیفکیٹس اور ڈگریاں تقسیم کی جاتی ہے یہاں کا جو بادشاہ ہے تھائی لینڈ کا، اس کی بیٹی یا اس کی گھر والی آتی ہے، جو کوئین ہے وہ آتی ہے، یا اس کے بچے جو پرنسز ہے وہ آتی ہے اور وہ ان کو ڈگریاں دیتی ہے۔ یہ ساری یونیورسٹی یہاں پہ چار پانچ کافی یونیورسٹی ہے، لیکن آج سیام یونیورسٹی کا، اے بیک یونیورسٹی کا اور دو تین یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹس ہے جو گریجویٹ ہوئے، ان کو سرٹیفکیٹیں تقسیم کی جاتی ہے۔ یہ ان کے فیملی، ان کے بہت بڑا حال ہے، دیکھو کتنا اچھا پروگرام ان لوگوں نے کیا ہے، کتنا خوبصورت، کتنا بہترین جگہ ہے، یہ ان کا سارا سسٹم ہے انہوں نے بنایا جی۔ اور یہ اندر حال میں بچوں کو سرٹیفکیٹیں دیا جاتا ہے۔ یہ ان کے فیملیز جو آئے ہوئے، کم از کم کوئی 10,000 کے قریب اسٹوڈنٹس ہیں جو اس سال میں ہوئے تھے، تو ان کو سب کو سرٹیفکیٹ سے ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کے فیملی بھی آئے ہوئے ہیں، ان کے لیے انتظام ہے سارا، ان کنڈیشن حال ہے، اس سلسلے میں یہ سب آیا ہوا ہے، سارے فیملی ہے ان کی، سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ 3-4 منزلہ ہال ہے، ان میں کھانے پینے کا بھی نظام ہے، اور کتنے صاف صفائی ستھرائی ہے، کتنا اچھا سسٹم ہے، سب فیملی دیکھ بہت اس جگہ پہ۔ یہ صبح سے آئے ہوئے، ہم لوگ بھی صبح سے آئے ہوئے، یہ صبح سے آئے ہوئے یہاں پہ رہ رہے ہیں۔ یہ ان کے کھانے کے اسٹالز وغیرہ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سب ان کا پروگرام ہے، سب لوگ اتنے طریقے سے، ایئر کنڈیشن پورا ہال، جتنے بھی 3-4 منزل ہے ان میں لاکھوں آدمی آ سکتا ہے، انتظام ان لوگوں نے کیا اس کے لیے، سب کے سب۔ ان کا بہت اچھا سسٹم ہے، بہت بہترین، لیکن صرف یہ سپاہی کے لیے دیکھنا چاہیے کہ کتنا یہ لوگ، کتنے غریب ملک ہے، اتنا اچھا نہیں ہے، لیکن اتنا چھوٹا ملک ہے، لیکن ترقی کے راستے پہ گامزن ہے۔ بہت اچھے اچھے حال، بہت اچھے اچھے ایگزیبیشن سینٹرز بنائے اس نے، یہ بی ٹیک کے نام سے ہے، بی ٹیک سے بنگنا، یہ جو پتایا چنبوری روڈ ہے، جو جی ٹی روڈ ہے، ہائی وے جو ایکسپریس وے ہے، اس کے ساتھ بالکل وہ اسی کے اوپر ہے، انہوں نے بنایا ہے کارنر پہ، بہت اچھا سسٹم ہے اور بہت بڑا ہے، بہت عظیم الشان قسم کا۔ آگے تو اور بھی کافی سارے اس نے بنائے ہوئے، لیکن یہ بہت اچھی فیسلٹی ہے ان میں، بہت زیادہ۔ شاہد احمد خان، IPI گلوبل نیوز، بینکاک، تھائی لینڈ۔